نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah Bani'Israeel, Ayat number 61, Raku number 7. Wa is ulla, aur jab kaha humne, lil malaikatis judu, lamze li, liye vaste, al malaika, farishton ke, kya karo, tum sajda karo. Fail amar muzakkar jama hazir ko achab kaha humne waste farishton ke tum sajda karo li adama waste adam alaihi salam ke fasajadu mazi hai fail mazi faalu bas un sab ne sajda kiya achab kaha humne waste فرشتوں کے تم سجدہ کرو واسطے آدم کے پس سجدہ کیا الا مگر ابلیس ابلیس نے ابلیس کا روٹ ورڈ با لام سین قالا اس نے کہا آ کیا اسجدو میں سجدہ کروں لمن واسطے جو خلقتا تو نے بنایا تخلیق کیا تو نے خالم کاف طینن مٹ سے قولا کہا ارائیت کا کیا دیکھا ہے تُو نے کیا دیکھا ہے تُو نے حاضر یہ اللذی وہ جو ارائیت کا کیا دیکھا ہے تُو نے یہ اللذی وہ جو قرمتا عزت دی تُو نے علیہ اوپر میرے لائن البتہ اگر اخرتانی تُو مولد دے گا مجھ کو البتہ اگر تُو مولد دے گا تاخیر کرنا مولد دینا اگر تُو مولد دے گا مجھ کو نون کے نیچے زیر یا کی جگہ متقلم کی جگہ آ رہی ہے الی یوم القیامتی طرف قیامت کے دن لام اور نون مشدد البتہ ضرور کے لیے الف میں کے لیے روٹ ورڈ کیا ہے حانون کاف جڑ سے اکھاڑ دینا اکھار دینا خراب کر دینا برباد کر دینا نیست و نابود کر دینا نسل کشی کر دینا البتہ ضرور میں جڑ سے اکھار دوں گا پوری نسل برباد کر دوں گا البتہ ضرور میں جڑ سے اکھار دوں گا ذریعتہ ہو اس کی نسل کو اس کی اولادوں کو یہاں پہ ہو کی ضمیر حضرت آدم علیہ السلام کی طرف جا رہی ہے الا مگر قلیلہ تھوڑے قال اذهب کہا تو جا کس نے کہا اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کس کو کہا امر آرڈر ہے کس کو واحد مذکر حاضر کو کس کو شیطان کو ذالہا با کا کہا تو جا فمن پس جو یا پس جس نے تبع کا پیروی کی تیری منہم ان میں سے فَإِنَّا فَسْبِشَكْ جَهَنَّمَا جَهَنَّمْ جَزَاؤُكُمْ جزا ہے تمہاری بدلہ ہے تمہارا جَزَاؤُمْ مَوْفُورًا جزا ہے پوری ہونے والی بھرپور وَفَارَا وَفُور جس میں جوش ہوتا ہے پوری ہونے والی بھرپور بہت زیادہ وَاسْتَفْزِز تو پھسلا لے تو
پھسلا لے، بہکا لے، قدم ڈگمگا دے، من استطاعتا، جس کی تو استطاعت رکھے، تو پھسلا لے، تو بہکا لے، جس کی تو استطاعت رکھے، منہم ان میں سے، یہ اللہ نے شیطان کو کہا ہے نا کہ انسانوں میں سے جس جس کو پھسلانا چاہتا ہے جا پھسلا لے، کر لے جو تو کرنا چاہتا ہے، بصوتک، ساتھ تیری آواز کے، واجلب، اور تو چڑھا لا، جیم لام با، جلباب کیا کیا جاتا ہے، چڑھایا جاتا ہے، اجلب، اور تو چڑھا لے، دو دفعہ قلقلہ واضح کیجیے، اجلب، ٹھیک ہے، جیم کے اوپر بھی با کے اوپر بھی، اور تو چڑھا لا، علیہم، اوپر ان کے، بخیلی کا، سات پیادے تیرے، سوار تیرے، خیلی کا، سوار تیرے، ورجلی کا، اور پیادے پیدل چلنے والے تیرے، اور تو چڑھا لا، اوپر ان کے ساتھ سوار تیرے، ورجلی کا، اور پیادے تیرے پاؤں پہ چلنے والے، وشارکم، اور تو شامل کر ان کو، شریک کر ان کو، تو شامل ان کو، تو شامل ہو جا ان میں، ساجا لگا ان میں، فی اموالی، بیچ مالوں میں، واولادی، اور اولادوں میں، استغفر اللہ ربی، واعدہم، اور تو وعدے کر ان سے، وما یعدہم الشیطان الا غرورا، اور نہیں وہ وعدہ کرتا ان سے شیطان، اور نہیں وہ وعدہ کرتا ان سے شیطان مگر غرورا، غائن روارا، دھوکے کا، ان عبادی، اللہ نے شیطان کو کہا جا کر لے، جو جو کرنا چاہتا ہے نا تو کر لے، لیکن ساتھ ہی اللہ نے کہہ دیا ان عبادی، بے شک میرے بندے، اللہ ان میں سے بنا دے، لیس لکا، نہیں واسطے تیرے، انا، بے شک، عبادی، میرے بندے، لیس، نہیں، لکا، واسطے تیرے، علیہم، اوپر ان کے، سلطان، کوئی دلیل، کوئی سند، وکفا، اور کافی ہے، بربک وکیلا، ساتھ تیرا رب وکیل، کارساز، ربکم، رب تمہارا، الذی، وہ ذات جو، یزجی، اس جا کہتے ہیں کسی چیز کو چلانا، ہانکنا، رب تمہارا وہ ذات ہے جو وہ چلاتا ہے، وہ ہانکتا ہے، لکم الفلک فی البحری، واسطے تمہاری کشتی، لکم، واسطے تمہارے، الفلک، کشتی کو، فی البحری، بیچ سمندر کے، کیوں چلاتا ہے، لتبتغوا، تاکہ تم تلاش کرو، من فضلہ، اس کے فضل میں سے، انہو، بے شک وہ، کانا، وہ ہے، بکم، ساتھ تمہارے، رحیمہ، رحم کرنے والا، رحیمہ کس وزن پر ہے، فعیلا، مبالغے کی حد تک رحم کرنے والا، وا، اور اذا، جب، مساکم، پہنچتی ہے تم کو، چھوتی ہے تم کو، الضرر، ضرر، تکلیف، مشکل، فی البحری، سمندر میں، ظلا، وہ گم ہو جاتے ہیں، من تدعونا، جن کو تم پکارتے ہو، الا، مگر، ایاہو، صرف وہ، فلما، پس جب، نجاکم، نجات دیتا ہے تم کو، اللہ کیا کرتا ہے، نجات دیتا ہے تم کو، الی البری، طرف خشکی کے، اعرضتم، اعراض کرتے ہو تم، منہ موڑ لیتے ہو تم، اعرضوا، وکان الانسان کفورا، اور وہ ہے انسان
کفورہ, یہاں پہ کفرہ ناشکری کے لیے استعمال ہو رہا ہے, اللہ کی نعمتوں کا انکار کفرہ. کفرہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ انکار. کفورہ بہت زیادہ, فعولا کے وزن پر بہت زیادہ مبالغے کی حد تک انکار کرنے والا. یہاں پر کس چیز کا انکار؟ اللہ کی نعمتوں کا انکار. کفورہ کا مطلب ہوگا بہت زیادہ ناشکرہ. افا آمنتم کیا پس امن میں آ گئے ہو تم, کیا پس امن میں آ گئے ہو تم یا بے خوف ہو گئے ہو تم, ایحصف بکم یہ کہ وہ دھسا دے ساتھ تم کو, حسین فا حصف. آپ کو پتہ ہے کہ قرب قیامت کی نشانی میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تین خصف, تین بڑے بڑے خصوف زمین کا دھس جانا, اس کا تذکرہ کیا نا. کیا پس امن میں آ گئے ہو تم, کیا پس بے خوف ہو گئے ہو تم, کیا پس مطمئن ہو گئے ہو تم, یہ کہ وہ دھسا دے ساتھ تم کو جانب البری طرف سے خشکی کے, او یرسل علیکم حاصبا یا یرسلا وہ بھیج دے, علیکم اوپر تمہارے, حاصبن پتھراؤ کرنے والی ہوا, پتھراؤ والی آندھی, سما پھر لا تجدو لکم وکیلا نہیں تم پاؤ, تجدو کا روٹ ورڈ واو جیم دال, پھر نہ تم پاؤ لکم واسطے تمہارے وکیلا کوئی کارساز, کوئی مددگار, کوئی حفاظت کرنے والا. کیا آمن تم امن میں آ گئے ہو, بے خوف ہو گئے ہو, مطمئن ہو گئے ہو تم, ان یعیدکم یہ کہ وہ اعادہ کرے تم سے, یہ کہ وہ دہرا دے تم پر, وہ ریپیٹ کر دے تم کو, فیہ تارتن اخرى بیچ اس میں دوسری دفعہ. فَيُرْسِلَ عَلَيْكُمْ قَاصِفًا بس وہ بھیج دے اوپر تمہارے, بس وہ بھیج دے اوپر تمہارے, قَاصِفًا سخت طوفانی ہوا, ہریکینز ہوتے ہیں نا بہت تیز آندھی والی طوفانی ہوا, کترینا جسے کہتے ہیں, بہت تیز ہوائیں آ جاتی ہیں. بس وہ بھیج دے اوپر تمہارے بہت تیز طوفانی آندھی والی ہوا, من الریح ہوا میں سے, فیغرقکم بما کفرتم بس وہ غرق کر دے تم کو, ڈبو دے تم کو, ساتھ جو کفرتم کفر کیا تم نے, ثم پھر لا تجدو نہ تم پاؤ, لکم واسطے تمہارے, علینا اوپر ہمارے, بھی ساتھ اس کے, تبیعن تابعین پیچھے آنا, پیروی کرنا, اتباع پیچھا کرنے والا. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں ہوا بھیجو تمہیں غرق کر دوں اور تم میرے پیچھے کرنے والا بھی, مجھے کوئی ایسی چیز طاقت نہ پاؤ جو میرا پیچھا کر دے. پھر نہ تم پاؤ واسطے تمہارے, اوپر ہمارے, ساتھ اس کے کوئی پیچھا کرنے والا, کوئی پیروی کرنے والا, کوئی پرسیو کرنے والا. وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً, کرمنا کرم کیا ہم نے, عزت دی ہم نے, کرم کیا ہم نے, بنی آدم بنی آدم پر, وَحَمَلْنَاهُمْ اور سوار کیا ہم نے ان کو, فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بیچ خشکی کے اور سمندر کے, وَرَزَقْنَاهُمْ اور رزق دیا ہم نے ان کو, من الطیبات پاکیزہ چیزوں میں سے, وفضلناهم اور فضیلت دی ہم نے ان کو, علی اوپر, کثیر بہت سے, ممن سے جو, خلقنا بنایا ہم نے, تفضیلا فضیلت دینا. یوم دن, ندعو ہم بلائیں گے, ہم پکاریں گے, کلا ہر ایک, اناسن
ہر ایک لوگوں کو، ہر ایک شخص کو، ہر ایک گروہ کو بھی امام مہم، ساتھ ان کے اماموں کے، ساتھ ان کے پیشواؤں کے. فَمَنْ اُوْتِيَا، پس جو، اُوْتِيَا حمزہ تایا دیا گیا، پس جو دیا گیا کتابہو، کتاب اس کی، لکھا ہوا اس کا کتاب اس کی، بیمینی ہی ساتھ اس کے دائیں ہاتھ میں. فَأُولَائِكَ اللَّهُمَّ اجْعَلْنَا مِنْهُمْ، پس یہی وہ لوگ ہیں، يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُمْ، وہ پڑھیں گے، قَاف رَاء حَمْزَة، وہ پڑھیں گے ان کی کتاب کو، یعنی جس کو دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ مل جائے گا پھر وہ اپنی اعمال نامے کو پڑھے گا. وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا، اور نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے دھاگے برابر بھی، ذرا بھی. وَمَنْ كَانَا، اور جو کوئی وہ ہے، فِي هَذِهِ، بیچ اس میں، یعنی اس دنیا میں، اَعْمَا، اندھا، فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ اَعْمَا، پس وہ بیچ آخرت کے اندھا، یعنی دنیا میں قرآن اور حدیث کے حکمات پہ اندھے ویرے ہو کے گرو کے، تو قیامت میں بھی اللہ اندھا ویرے ہی اٹھائے گا. استغفراللہ. اور جو کوئی وہ ہے بیچ اس کتاب، بیچ اس میں اندھا، پس وہ بیچ آخرت کے اندھا، اندھے کو رستہ ملتا ہوتا ہے نہیں نا، وَأَظَلُّ سَبِيلًا، اور بہت زیادہ بھٹکا ہوا راستے سے. وَإِنْ كَادُوا، اور نہیں وہ قریب، لِيَفْتُونَكَ، البتہ وہ فتنے میں ڈالیں، آزمائش میں ڈالیں تجھ کو، عَنِ الَّذِي، اس چیز سے جو، اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، وحی کی ہم نے طرف آپ کے، یعنی یہ کافر جو ہیں وہ they're just very close to this thing کہ آپ کو فتنے میں ڈال دیں وحی کے معاملے میں. اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، وحی کی ہم نے طرف آپ کے، لِيَفْتَرِيَا عَلَيْنَا غَيْرَهُ، تاکہ تو گھڑ دے، فَتَرَا، تو گھڑ دے اوپر ہمارے علاوہ اس کے، تاکہ تو گھڑ دے اوپر ہمارے علاوہ اس کے. وَإِذَنْ، اور تب، تب کب، اگر تُو نے نعوذ باللہ گھڑ دیا تو، تب لَتَّخَذُوكَ خَلِيلًا، البتہ وہ پکڑ لیں گے، وہ بنا لیں گے تجھ کو دوست، البتہ وہ پکڑ لیں گے، بنا لیں گے تجھ کو دوست. وَلَوْلَا، اور اگر نہ، ان یہ کہ، ثبتنا کا، ثابت قدم کریں، جمائیں ہم تم کو، لقد البتہ، کتا، تو جھک جاتا، ترکنا الیہم شیئا قلیلا، تو مضبوط، تو جھک جاتا، کمزور ہو جاتا طرف ان کے کچھ تھوڑا. ترکنا، تو جھک جاتا، تو ڈھلک جاتا طرف ان کے، شیئن کچھ، قلیلا تھوڑا، کتا تو قریب تھا، قادہ ہی قادو سے، البتہ یقیناً تو قریب تھا کہ تو جھک جاتا طرف ان کے کچھ تھوڑا سا. زیخ والحیاتی، تب البتہ ہم چکاتے تم کو، ضعف الحیاتی، کمزوری دنیا کی، کمزوری دنیا کی ہے، کمزوری زندگی کی، وضعف المماتی، اور کمزوری موت کی. ثم لا تجد لك علینا نصیرا، پھر نہیں تم پاتے واسطے تمہارے اوپر ہمارے، نصیرا کوئی مددگار. وَإِنْ كَادُوا، اور یہ کہ وہ قریب قریب تھے،
لَيَسْتَفِزُّونَكَ البتہ وہ اکھاڑ دیں, پھسلا دیں, بہکا دیں, جڑ سے ہٹا دیں تم کو, من الارض زمین میں سے, لیخرجو کا تاکہ وہ نکال دیں تم کو, منہا اس میں سے, وائزن اور تب, لا یلبسونا نہیں وہ ٹھہرتے, لام باسا ٹھہرنا ٹکنا رکنا جمنا, اذن تب, لا یلبسونا نہیں وہ ٹھہرتے, خلافہ کا پیچھے تیرے, اللہ قلیلا مگر تھوڑا, سنت طریقہ, من قد ارسلنا قبل کا من رسلنا جو یقیناً بھیجا ہم نے, ایک طریقہ ایک سنت جو یقیناً بھیجا ہم نے پہلے سے آپ کے, پہلے سے آپ کے قابلہ کا, پہلے سے آپ کے, من رسلنا بھیجے ہوئے ہمارے, ولا تجدو اور نہیں تم پاؤ گے, لسنتنا واسطے ہماری سنت کے, تحویلا پھیرا جانا بدلا جانا گھمایا جانا, کوئی تبدیلی کوئی تغیر, اقم الصلاۃ, اقم واحد مذکر حاضر کو امر ہے قائم کرنے کا, اور آپ قائم کریں, الصلاۃ نماز, لدلوک الشمس واسطے زوال آفتاب کے, دالا کا ڈھلک جانا لٹک جانا, واسطے زوال آفتاب کے, الی غسق اللیل طرف چھا جانا, غسق اذا وقب طرف چھا جانا رات کا, یعنی اس وقت سے لے کے اس وقت تک نماز قائم کریں, قرآن الفجر اور قرآن فجر کا, ان قرآن الفجر کان مشہودا بے شک قرآن فجر کا وہ ہے گواہی دیا جانے والا, مشہود یعنی جس کی گواہی دی جاتی ہے, ومن اللیل اور رات میں, فتحجد پس تحجد, بھی ساتھ اس کے نافلہ, نافلہ کا مطلب زائد, نافلہ نافلہ اللہ کا زائد یا نفل واسطے آپ کے, یہ تہجد کیوں پڑے, عسا ممکن ہے, ایاں بعسا کا وہ یہ کہ وہ اٹھا دے تجھ کو, وہ مقرر کر دے تجھ کو رب کا تمہارا رب, مقام محمودا مقام محمود میں, وا اور قل کہہ دیجئے, ربی میرے رب, ادخلنی تو داخل کر مجھ کو, ریکویسٹ ہے اللہ سبحانہ تعالی واحد سے, اے میرے رب ادخلنی تو داخل کر مجھ کو, مدخلا داخل ہونے کی جگہ, اسم ظرف ہے اور اس کو عموماً ترجمے میں ظرف مکان کی شکل میں استعمال ہوتا ہے, داخل ہونے کی جگہ, صدقن سچی, وا اور اخرجنی تو نکال مجھ کو, خرجا داخلا خرجا اور تو نکال مجھ کو, مخرجا نکلنے کی جگہ, یہاں پہ مدخلا کا مطلب نکلنے کی جگہ بھی, داخل ہونے کی جگہ بھی ہو سکتی ہے, داخل ہونے کا وقت بھی ہو سکتا ہے, اسم ظرف ہے وہ ظرف زمان بھی ہوتا ہے, ظرف مکان بھی ہوتا ہے, اگر ظرف زمان اور مکان کے حوالے سے ترجمہ کریں تو داخل ہونے کی جگہ اور داخل ہونے کا وقت, اسی طرح مخرجہ نکلنے کی جگہ اور نکلنے کا وقت, مسجد کیا ہوتی ہے, سجدے کی جگہ یا سجدے کا وقت, دونوں مطلب آتے ہیں نا, اسم ظرف ہے یہ, اور تو نکال مجھ کو نکلنے کی جگہ, صدقن سچی, واجعل لی اور تو بنا دے مجھ کو, اور تو بنا دے واسطے میرے,
میں لبوں کا پاس سے تیرے سلطان النصیرہ طاقت کو سلطان کو دلیل کو اقتدار کو مددگار. وقل اور آپ کہہ دیجئے جا الحق آ گیا حق وزحق الباطل اور مٹ گیا باطل. جا الحق آ گیا حق وزحق الباطل اور مٹ گیا باطل. ان الباطل بے شک سارے کا سارا باطل. کان زہوقا وہ ہے مٹنے والا. بے شک باطل کانا وہ ہے زہوقا مٹنے والا. وننزل من القرآن اور ہم نازل کرتے ہیں قرآن میں سے ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين جو ما جو ہوا وہ شفاء ایک شفا ہے ورحمة اور رحمت ہے للمؤمنين واسطے مومنوں کے. ولا يزيد الظالمين الا خسارا اور نہیں وہ زیادہ کرتی اور نہیں وہ اضافہ کرتا ظالموں کو مگر خسارے میں. وَإِذَا اور جب أَنْعَمْنَا انعام کرتے ہیں ہم نعمت دیتے ہیں ہم انعام کرتے ہیں ہم عَلَى الْإِنسَانِ اوپر انسان کے اَعْرَضَ وہ منہ موڑتا ہے وَنَا بِجَانِبِهِ اور وہ پیٹھ پھیرتا ہے پہلو پھیرتا ہے یعنی اکڑتا ہے اینٹتا ہے اکڑتا ہے پینٹ پھیرتا ہے پہلو پھیرتا ہے موڑتا ہے. وَإِذَا اور جب مَسَّهُ الشَّرُّ چھوتی ہے اس کو پہنچتی ہے اس کو ملتا ہے اس کو شر برائی تکلیف کَانَ يَوْسَ وہ ہو جاتا ہے مایوس. یا حمزہ سین قُلْ کہہ دیجئے كُلُّ يَعْمَلُ سارے کے سارے وہ عمل کریں. کل نوئی یا عملو ہر ایک سارے کے سارے وہ عمل کریں. علا اوپر شاکلاتی ہی اوپر اس کی حالت کے اوپر اس کی شکل کے اوپر اس کے طریقے کے یعنی جاؤ سارے اپنے اپنی حالتوں کے مطابق اپنے اپنے طریقوں کے مطابق عمل کرتے رو. فربکم پس رب تمہارا عالمو زیادہ جانتا ہے بمن ہو و اہدا سبیلا ساتھ جو وہ زیادہ ہدایت پانے والا ہے یا زیادہ ہدایت پر ہے راستے میں زیادہ سیدھا ہے زیادہ ہدایت پر ہے راستے میں. صدق اللہ العظیم.